बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फजर की नमाज अदा करके सुल्तान अपने महल से मिस्र की जानिब रवाना हो गए थे। मंसूबे के तहत उन्हें तमाम निज़ाम जल्द से जल्द बेहतर करने थे। अगर वो बर वक्त वहाँ पहुँच कर उस होने वाली महम को ना रोकते तो कई मुसलमान पैसों के लालच में ही अपना ईमान ख़राब कर सकते थे, और सुल्तान अपनी सल्तनत के तमाम लोगों से बेइंतहा मोहब्बत करते थे। वो किसी सूरत नहीं चाहते थे कि उनकी रियाया के लोग किसी मुश्किल में आए। नमाज फ़जर अदा करने के बाद जब वो अपने हुजरे से निकलकर महल के पिछले हिस्से की जानिब आए तो पहले उनकी ज़ोजा वहाँ खड़ी उनका इंतज़ार कर रही थी। सुल्तान उन्हें देखकर मुस्कुराए थे। उन्हें मालूम था उनकी ज़ोजा उन्हें अलविदा कहने के लिए ज़रूर आएंगी। करीब आकर सुल्तान ने उनके माथे पर एक मोहब्बत बड़ा बोसा दिया, उन्हें अपने सीने से लगाकर अपने होने का मान बख्शा था, और साथ में उन्हें हर चीज़ से आगाह किया था कि उन्हें आने में वक्त लग सकता है, 1 दिन, 2 दिन या फिर पूरा महीना। और ये बातें सुनकर उनकी ज़ोजा बहुत आबदीदा हो गई थी, मगर उन्होंने अपने मुंह से एक अल्फाज अदा नहीं किया था। न जाने क्यों सुल्तान को ऐसा महसूस होता था जैसे वो कुछ कहना चाहती हैं मगर किसी बात की वजह से खामोश हैं। सुल्तान एक ऐसी शख्सियत के हामिल इंसान थे कि वो कभी भी सामने वाले को ख़रीदते नहीं थे जब तक वो अपनी मर्ज़ी से उन्हें अपना राज नहीं बताता था। उन्होंने एक बार फिर अपनी ज़ोजा को अपने सीने से लगाकर महसूस किया था, क्योंकि वाकई उन्हें इल्म नहीं था कि उन्हें वहाँ कितना वक्त लग सकता है। चंद पल बाद ही वो और वज़ीर महल से निकलकर मिस्र की जानिब गामज़न हो गए थे। उन दोनों का घोड़ा सरपट दौड़ रहा था। सुल्तान शाम के साए ढलने से पहले वहाँ पहुँच जाना चाहते थे ताकि थोड़ी देर आराम करके गश्त कर सकें और मालूम कर सके कि यहाँ पर क्या चल रहा है। वो मिस्र से उस रोज़ ही वापस आ गए थे, क्योंकि उन्हें इल्म हो गया था कि वो अकेले यहाँ कुछ नहीं कर सकते। यहाँ तादाद में बहुत लोग थे और एक शख्स सब चीज़ों को काबू नहीं कर पा रहा था। एक लंबी मुसाफत के बाद वो असर के वक्त मिस्र की हदूद में दाखिल हुए थे। उन दोनों ने फ़ौरन ही नमाज असर अदा की थी और बारगाह इलाही में हाथ बुलंद करके सुल्तान ने एक बार फिर अपने ईमान की पुख्तगी मांगी थी और इस महम को रोकने की हिम्मत मांगी थी। नमाज वगैरह अदा करके उन दोनों ने मस्जिद में बैठकर खाना तनावुल किया। चंद पल वहीं सस्ताने के बाद मगरिब की अजान हो गई थी। वही मगरिब और इशा पढ़कर वो मस्जिद से बाहर आ गए थे। चारों जानिब अंधेरा छाने लगा था। तमाम दुकानें बंद होना शुरू हो गई थी। सुल्तान का शहर हो या फिर मिस्र, तमाम लोग जल्द सोने के आदी थे। सुल्तान के चेहरे पर मुस्कुराहट आई थी। अब वो बासानी अपना काम कर सकते थे। सुल्तान और उनके वजीर ने उस पैर अपना लिबास तब्दील किया हुआ था। दोनों ही आम लिबास में थे। कोई भी शख्स उन्हें देखकर पहचान नहीं सकता था कि ये सल्तनत के बादशाह और वजीर हैं, लेकिन अगर कोई शख्स उन्हें गौर से देखता तो उसी पल पहचान जाता कि ये कौन है। वक्त का पहिया घूमता जा रहा था। सुल्तान और वजीर अल्लाह का नाम लेकर मिस्र की गलियों में गश्त करना शुरू कर चुके थे। सुल्तान और उनके वजीर की ज़ेरक निगाहें हर मंजर को अपनी आंखों में कैद कर रही थी। वो किसी भी तरह उन लोगों को पकड़ना चाहते थे जो उनके मुसलमान भाइयों के ईमान को ख़राब करने की कोशिश कर रहे थे, और जो उनके बहकावे में नहीं आ रहा था उन्हें नाजायज़ कत्ल करते जा रहे थे। चंद पल ही सुल्तान को गुजरे थे कि अचानक ही उनके दिमाग में एक ख्याल आया। मिस्र का शहर बहुत बड़ा था। जासूस न जाने अपना काम कर रहे थे या नहीं, उन्हें इस चीज़ का बिल्कुल इल्म नहीं था। इसलिए उन्होंने वज़ीर की जानिब देखा था जो उनके साथ ही कदम से कदम मिलाकर चल रहा था। वो वज़ीर की जानिब देखते हुए बोले, वज़ीर मोहतरम, हमारे दिमाग में एक ख्याल आया है। वज़ीर उनकी जानिब सवालिया निगाहों से देख रहा था। मिस्र का शहर बहुत बड़ा है। अगर हम दोनों एक साथ गश्त करेंगे तो ये हमारी बेवकूफ़ी होगी। हम दाएं जानिब जाते हैं, आप बाएं जानिब जाएं। कहीं भी अगर आपको ऐसा शख्स नज़र आता है जो मशकूक हो तो आप उसको अपनी बातों में उलझाकर हमारे पास ले आना, फिर हमारा काम है उसके घर तक पहुंचने का। वज़ीर ने सुल्तान की बात सुनकर सर को हल्की जुम्बिश दी थी और अपनी सिमत को चल पड़ा था। सुल्तान भी आगे बढ़ गए थे। उनका ध्यान हर तरफ था। वो जैसे ही एक गली में दाखिल हुए तो अचानक ही उन्हें ऐसा गुमान हुआ था जैसे वो उस गली से पहले भी गुजर चुके हैं, मगर अपना सर झटक कर वो आगे बढ़ गए थे, क्योंकि ये मिस्र का अंदरूनी हिस्सा था और सुल्तान को याद नहीं था कि वो इस अंदरूनी हिस्से की जानिब आए थे या नहीं। लेकिन जैसे ही वो आगे बढ़े तो उन्हें मंजर साफ नज़र आने लगा था। ये वही जगह थी जहाँ पर सुल्तान चंद दिन पहले आए थे, और यहाँ के एक घर से उन्हें तोहफा बतौर तोता मिला था। उनके चेहरे पर मुस्कुराहट आई थी। यहाँ रहने वाला वो शख्स सुल्तान को अभी तक याद था।
اس کا اخلاق انہیں بہت متاثر کر گیا تھا، لیکن اس کے قریب جا کر سلطان کو ایک عجیب سی بے چینی ہوتی تھی۔ ایسا لگتا تھا جیسے ان کا سینہ جل رہا ہو۔ حالانکہ وہ عبادت گزار تھا، داڑھی مبارک اس کے روشن چہرے پر سجی ہوئی تھی، لیکن پھر بھی سلطان کو اس کا قریب آنا ایک عجیب سی بے چینی سے دوچار کر دیتا تھا۔ وہ سر جھٹک کر آگے بڑھ چکے تھے۔ وہ جیسے اس کے گھر کے قریب آئے تو تیز تیز اللہ کے ذکر کی آوازیں آ رہی تھیں۔ ایک پل کے لیے سلطان حیران ہوئے تھے کہ وہ اتنی بلند آواز میں اللہ تعالیٰ کے نام کی حمد و ثنا کیوں کر رہا ہے۔ دیندار لوگ تو اپنا کام بہت خاموشی سے کرتے ہیں، کسی کو علم تک نہیں ہونے دیتے کہ وہ عبادت کر رہے ہیں۔ سلطان نے اس چیز کو بھی نظر انداز کیا تھا کہ عبادت کرنے کا انداز بھی سب کا مختلف ہوتا ہے۔ شاید یہ اس کا وقت ہو جو وہ اللہ کا ذکر بلند آواز میں کرتا ہو۔ یہی سوچ کر وہ مزید آگے بڑھے تھے، لیکن اچانک ہی ان کے کان کے پردوں سے ایک نسوانی آواز ٹکرائی تھی، اور یہی ایک پل تھا کہ سلطان اپنی جگہ پر زنجیر ہو گئے۔ یہ آواز انہیں ایک پل کے لیے اپنا وہم لگی تھی، مگر اچانک ہی انہیں دو آوازیں ایک ساتھ محسوس ہوئی تھیں، اور یہ آوازیں عورتوں کی تھیں۔ اس گھر میں عورت کا ہونا سلطان کو حیران کر گیا تھا، کیونکہ اس آدمی کی نہ کوئی عورت تھی، نہ بہن تھی، نہ ماں تھی، نہ بیٹی تھی۔ پھر اس گھر میں رات کے دوسرے پہر کسی عورت کا ہونا ایک عجیب بات تھی۔ سلطان کچھ سوچ کر اس آدمی کے گھر کی جانب بڑھے۔ کیا انہیں اس وقت اس کے گھر جانا چاہیے تھا؟ کہ انہیں معلوم کرنا چاہیے تھا کہ اندر موجود وہ شخص کیا کر رہا ہے؟ یہ غلط تو نہیں تھا اگر وہ اندر چلے جاتے تو ان کا منصوبہ، مگر انہوں نے اپنے قدم پیچھے نہیں لیے تھے اور اس شخص کے گھر کے قریب آ گئے تھے۔ وہ جیسے گھر میں داخل ہوئے تو کمرے میں چراغ جل رہا تھا اور ایک سایہ سا انہیں نظر آیا تھا۔ وہ شخص تو عبادت کر رہا تھا، پھر سایہ کیسا؟ سلطان کا دماغ چکرا رہا تھا۔ وہ قدم با قدم چلتے ہوئے قریب آ گئے تھے۔ چند پل کے فاصلے پر ہی ان کے دماغ میں اس طوطے کی باتیں آئی تھیں۔ ان کا دل کیا کہ وہ واپس اسی گھر سے نکل جائے، کیونکہ جو وہ سوچ رہے تھے اگر حقیقت تھا تو سلطان بہت مایوس ہونے والے تھے۔ لیکن ان کا فرض تھا کہ وہ اس آدمی کو دیکھے کہ وہ آخر اتنی رات کو کیا کر رہا ہے۔ اور جیسے سلطان اس کمرے کے قریب آئے اور سامنے ہوتا منظر دیکھا تو انہیں اپنے قدم زنجیر ہوتے ہوئے محسوس ہوئے۔ ان کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھیں۔ ان کو دیکھ کر ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے ان کے جسم میں خون کا ایک قطرہ بھی موجود نہ ہو۔ حیرانگی کے باعث ان کا چہرہ سفید پڑ گیا تھا۔ بے شک جب انسان کا دل ٹوٹتا ہے تو اس کی حالت ایسی ہو جاتی ہے۔ وہ آدمی برہنہ تھا، اس کے سامنے 5 عورتیں بھی لیٹی ہوئی تھیں۔ وہ غلط کام انجام دے رہا تھا۔ سلطان نے فوراً پیٹھ موڑ لی تھی اور غصے سے گرائے تھے۔ ایک گستاخ آدمی، فوراً لباس پہنو، شرم آنی چاہیے تمہیں، جو کام تم کر رہے ہو اور وہ بھی اتنی مقدس جگہ، تم یہ کرنے سے پہلے مر کیوں نہیں گئے؟ ان کی آواز سن کر وہ آدمی ہوش میں آیا۔ اس نے جیسے پلٹ کر سلطان کی پشت دیکھی تو فوراً گھبرا گیا۔ اس کی آنکھیں لال سرخ ہو رہی تھی۔ اس کو سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ کیا کرے۔ وہ عورتیں فوراً اپنا لباس پہننے لگی تھیں۔ ایک عورت نے اس آدمی کی جانب اس کے کپڑے بڑھائے تھے۔ سلطان کچھ کہتے اس سے پہلے ہی وہ عورتیں ایک ایک کر کے اس گھر سے نکلتی چلی گئیں۔ سلطان ان 5 عورتوں کو روکنا چاہتے تھے، لیکن وہ اپنے سر کو گھما نہیں پائے تھے۔ انہیں معلوم نہیں تھا کہ ان عورتوں نے لباس پہنا ہے یا نہیں۔ وہ کسی بھی غیر عورت کو برہنہ دیکھنا نہیں چاہتے تھے، کیونکہ انہیں معلوم تھا وہ کوئی فرشتہ نہیں تھے، وہ بھی انسان تھے۔ اگر خدا نہ خواستہ کسی عورت کو دیکھ ان کے جذبات ابھر آتے تو ان کے لیے کتنا بڑا گناہ ثابت ہو سکتا تھا۔ جیسے وہ 5 عورتیں اس آدمی کے گھر سے باہر گئیں تو وہ بے ساختہ پلٹے، جبکہ وہ شخص گھٹنوں کے بل بالکل سن ہو کر بیٹھا ہوا تھا۔ سلطان اس کے قریب گئے، اس کو ہاتھ لگایا تو وہ بے جان ہو کر زمین بوس ہو گیا۔ اس کی آنکھیں بند ہو گئی تھیں، اس کا سانس بہت دھیمی رفتار سے چل رہا تھا۔ سلطان یکدم پریشان ہو گئے تھے۔ یہ کیا ماجرا تھا؟ انہوں نے اس آدمی کے ماتھے کو چھوا تو وہ بہت تیز گرم ہو رہا تھا۔ وہ گھبرا چکے تھے۔ انہوں نے فوراً اس کے باورچی خانے سے ایک مشکیزہ پانی کا لیا، اس کے منہ پر چھڑکا تو چند پل بعد اس نے مندی مندی آنکھیں کھولی تھیں اور اب اس کی آنکھیں بہتر ہو رہی تھیں۔ چند پل وہ بالکل بند دماغ کے ساتھ سلطان کو دیکھتا رہا تھا، اور جب وہ مکمل ہوش میں آ گیا تو بے ساختہ اپنی جگہ سے کھڑا ہوا تھا اور سلطان کو دیکھتے ہوئے بولا، اے اجنبی رہنما، آپ یہاں کیسے؟ سب خیریت ہے؟ اس کا بدلہ انداز سلطان کو ٹھٹکنے پر مجبور کر چکا تھا۔ نہ جانے کیوں سلطان اس سے کوئی سوال نہیں کر پائے تھے۔ ان کے دماغ میں یکدم ایک منظر آیا تھا اور وہ چپ ہو گئے تھے۔ اس آدمی کی جانب دیکھتے ہوئے سادہ لہجے میں بولی، جی ہم ایک کام سے مصر آئے تھے تو سوچا آپ کے گھر ہی ٹھہر جاتے ہیں، آپ کو برا تو نہیں لگا؟ وہ آدمی مسکرایا تھا تو سوچا آپ کے گھر ہی ٹھہر جاتے ہیں، اور سلطان کی جانب دیکھتے ہوئے بولا، ارے نہیں، یہ تو ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے کہ آپ یہاں
बहादुर इंसान हमारे घर ठहरेगा, आपके लिए हम बिस्तर का इंतज़ाम करते हैं। वो ये बोलकर अपनी जगह से खड़ा हो गया था। एक पल के लिए उसके कदम डगमगाए थे, मगर वो अपने माथे पर बल डालकर दीवार का सहारा ले चुका था। सुल्तान उसके तासुरात बहुत गौर से देख रहे थे। उसके तासुरात से ये बात साफ मालूम हो रही थी कि जो अभी थोड़ी देर पहले वो कर रहा था इस बारे में उसे थोड़ा बहुत भी याद नहीं है। वो जल्दी से बाहर आया था। दूसरे कमरे में रखे संदूक से उसने सुल्तान के लिए बिस्तर निकाला था। अपने ही कमरे में उनका बिस्तर लगाया था और उन्हें सोने की हिदायत की थी, जबकि सुल्तान खामोशी से बैठे हुए थे। वो आदमी सुल्तान को देख सवारिया लहजे में बोला, ए अजनबी रहनुमा, तुम्हें क्या हुआ? सो जाओ, रात बहुत हो गई है। हम भी गहरी नींद में थे, आपने हमारी नींद भी खराब कर दी। अभी थोड़ी देर बाद तहज्जुद का वक्त हो जाएगा, फिर हमें उठना होगा। ये कहते ही वो बिस्तर पर नींद दराज हो गया था। वो इतना इबादत गुजार था, तहज्जुद पढ़ता था तो फिर ऐसा काम। लेकिन सुल्तान ने अचानक ही सर नफ़ी में हिलाया था। कुछ था जो उस आदमी से भी आज तक छुपा हुआ था। सुल्तान ने उस आदमी के कंधे पर हाथ रखा था और उसको मुखातिब करते हुए बोले थे, ए दीनदार शख्स, हमारी बात सुनो। वो सुल्तान के मुतवज्जो करने पर उनकी तरफ सवालिया निगाहों से देखने लगा। वो कुछ कहता या फिर सुल्तान को सोने की हिदायत करता। इससे पहले सुल्तान बोले थे, तुम्हारा तोता बहुत अच्छा है, रोज़ हमें तिलावत करके सुनाता है, लेकिन हर तिलावत के बाद वो 2 जुमले कहता है। ये कहने की देर थी कि वो आदमी खौफजदा हो गया था। उसके माथे पर शिकन पड़े थे, चेहरे पर उलझन आई थी, जबकि आंखें झुक चुकी थीं। सुल्तान उस आदमी को देखते हुए बोले, आपको मालूम है वो क्या कहता है? उस आदमी ने सर झुका लिया था और चंद पल बाद उसने धीरे से सर को असबात में हिलाया था और सुल्तान की तरफ देखते हुए बोला था, लेकिन बाखुदा वो तोता झूठ बोलता है, हम ऐसे नहीं हैं। हम अल्लाह के नेक बंदे हैं, उसी की इबादत करते हैं और उसी के हर अहकाम की पैरवी करते हैं। उसने कहा है कि उसके नज़दीक जिना शराब हराम है, तो हम भी इसको हराम ही करार देते हैं, और कोई भी दीनदार शख्स हराम काम करने को तरजीह नहीं देता। वो बिल्कुल सादा लहजे में बोल रहा था, हालांकि जिस पल सुल्तान अपनी जगह पर खड़े होकर घुराए थे, ये आदमी पलटा था। इसने सुल्तान को देखा था, फिर वो ऐसी बात क्यों कर रहा था? सुल्तान यही चीज़ समझ नहीं पा रहे थे। उन्होंने कुछ सोचकर उस आदमी का हाथ थामा था और उसकी आंखों में देखते हुए बोले थे, क्या आपको मालूम है हम कौन हैं? सुल्तान के सवालिया लहजे पर उस आदमी ने सर इस बात में हिलाया था और सुल्तान की जानिब देखते हुए बोला था, आप एक बहादुर इंसान हैं और एक सच्चे मुसलमान हैं। लेकिन सुल्तान ने सर नफ़ी में हिलाया और उसकी जानिब देखते हुए बोले, बेशक हम सच्चे इंसान हैं, बहादुर शख्स हैं, मगर हम कुछ और भी हैं। उनका लहजा अचानक ही तब्दील हुआ था। वो आदमी सुल्तान को हैरानगी बड़ी निगाहों से देख रहा था। सुल्तान उस आदमी को देखते हुए बोले, हम सल्तनत सुल्तान के बादशाह सुल्तान हैं। मिस्र में हम उन लोगों को पकड़ने के लिए आए हैं जो मुसलमानों का बेस लिए हमारे मुसलमानों का ईमान ख़राब कर रहे हैं। याद है उस दिन जब हमने आपके सामने उस आदमी का कत्ल किया था और आप परेशान हो गए थे, लेकिन हमारे माथे पर एक शिकन नहीं आया था। जबकि वो सुल्तान की आवाज़ और उनकी बात करने के अंदाज से ही समझ गया था कि वो झूठ नहीं बोल रहा। और जब सुल्तान ने बाकायदा अपने सर से चादर उतारी तो उसी पल ही वो आदमी गड़बड़ा गया था और सुल्तान की जानिब देखते हुए परेशान कुन लहजे में बोला था, बादशाह सलामत, आप और मेरे घर पर सब खैरियत है। यानी उस दिन वो उससे आगे वो बोल ही नहीं पाया था। सुल्तान उसकी जानिब देखते हुए नरम लहजे में बोले थे, आपको मालूम है आप बीमार हो, आप एक ऐसे मसाइल में फंसे हुए हो जिसके बारे में आपको भी इल्म ही नहीं है। वो आदमी हैरान होकर सुल्तान को देख रहा था और चंद पल बाद अपनी हैरानगी पर काबू पाते हुए बोला, नहीं सुल्तान मौज़म, खुदा का लाख लाख शुक्र है, हमें कोई बीमारी नहीं है। अल्लाह ने हमें सेहतियाब रखा है और हम इस चीज़ का हर पल शुक्र अदा करते हैं। जबकि सुल्तान ने सर नफ़ी में हिलाया था और उनकी जानिब देखते हुए बोले, तुम्हारा इस दुनिया में कोई दुश्मन है? वो आदमी लम्हा ब लम्हा सुल्तान के सवालों पर चौंकता जा रहा था। उसने कुछ सोचकर सर इस बात में हिलाया था और सुल्तान की जानिब देखते हुए बोला, जी सुल्तान, मेरा एक दुश्मन है, लेकिन वो हमारे मज़हब से। धीरे धीरे तमाम बातें वो सुल्तान के गोश गुजार करता चला गया, क्योंकि सुल्तान उसकी तमाम बातें सुनकर समझ गए थे कि आखिर उसके साथ क्या मसला पेश आ रहा है, वो किस वजह से गुनाह की तरफ राग़िब हो रहा है, उसका तोता ये बात क्यों बोल रहा था। सुल्तान ने उस आदमी के कंधे पर हाथ रखा था और उसे अपने साथ चलने की हिदायत की थी। वो बेसाख्ता बोला, मगर सुल्तान मौज़म, इस दुश्मनी से मेरी सेहत का क्या लेना देना। सुल्तान ने उस आदमी की जानिब देखा था और उनको महज इतना ही बोला था, अगर आपको हमारी ज़ात पर भरोसा है तो अभी के अभी आप हमारे साथ चलें,
ہم وعدہ کرتے ہیں آپ کو صحت یاب کر کے ہی واپس آئیں گے۔ وہ آدمی سلطان کی بات سن کر اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا تھا اور بنا سوچے سمجھے ان کے ساتھ چل پڑا تھا۔ سلطان آدھے راستے میں وزیر سے ملاقات کر چکے تھے۔ انہوں نے سوالیہ نگاہوں سے سلطان کو دیکھا تھا کہ یہ شخص کون ہے۔ دور سے انہیں ایسا محسوس ہوا جیسے سلطان ان یہودیوں میں سے ایک ساتھی کو پکڑ چکے ہیں، لیکن سلطان نے دھیرے دھیرے انہیں تمام معاملات سے آگاہ کر دیا۔ اس شخص کے ہمراہ معزز بزرگ کے پاس آئے تھے۔ ان سے ملاقات اب بے حد ضروری تھی۔ وہ جیسے ان کی حدود میں داخل ہوئے، ان کا تنا ہوا چہرہ نرم پڑ گیا، چہرے پر مسکراہٹ آئی تھی۔ یہاں آنے سے پہلے انہوں نے خواب میں معزز بزرگ سے ملاقات دیکھی تھی اور انہیں معلوم ہی نہیں تھا کہ ان کی ملاقات اس طرح ہونی ہے۔ وہ جیسے ہی معزز بزرگ کے حجرے کے قریب پہنچے، ان کی شاگردوں نے انہیں بہت ہی احترام سے اندر آنے کی ہدایت کی تھی۔ سلطان پہلے اجازت چاہتے تھے، لیکن شاگردوں کی بات سن کر وہ دنگ رہ گئے تھے کہ انہیں معزز بزرگ نے باہر بھیجا تھا تاکہ ہم آپ لوگوں کو اندر لے جا سکیں۔ سلطان کو معلوم تھا وہ کوئی عام شخصیت تھے ہی نہیں، بلکہ اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے کوئی فرشتہ تھے۔ وہ تینوں ایک ساتھ اندر داخل ہوئے، جبکہ معزز بزرگ نے اپنے حجرے میں اس آدمی کو آنے کی اجازت نہیں دی تھی، بلکہ اسے غسل کرنے کا حکم دیا تھا۔ وہ حیران رہ گیا تھا، وہ سب کو اجنبی نگاہوں سے دیکھ رہا تھا، لیکن معزز بزرگ کے حکم کو اس نے بھی نہیں ٹالا تھا۔ وہ نورانی شخصیت کے مالک تھے، ان کے چہرے پر نور ہر ایک شخص کو اپنی جانب مائل کرتا تھا۔ اس شخص نے فوراً غسل کیا تھا، معزز بزرگ کے ایک شاگرد کا لباس پہنا تھا اور وضو بنا کر ان کے سامنے ادب سے بیٹھ گیا تھا، اور پھر جو باتیں معزز بزرگ نے بتائیں وہ سن کر اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ اس آدمی کا دشمن ایک یہودی تھا، وہ غیر مذہب سے تعلق رکھتا تھا۔ وہ دیندار شخص ہمیشہ اسے مسلمان کرنے کی کوشش کرتا تھا، اسے راہ راست کی طرف لانا چاہتا تھا، لیکن وہ ایک کٹر یہودی تھا۔ بہت محنت کے بعد بھی وہ اس دیندار شخص کی بات نہیں مانا تھا، بلکہ اپنی بات پر ہی پکا رہا تھا۔ اور چند دن بعد جب اس دیندار شخص نے اپنی طرف سے دباؤ بڑھایا تو تنگ آ کر اس نے ایک غلط حربہ آزمایا تھا۔ اس نے کالا جادو کا سہارا لیا اور اس کے دماغ کو ایک مخصوص دن کے لیے مفلوج کر دیا۔ اس روز وہ 5 طوائفیں جو اپنا جسم بیچتی تھیں ان کو اس کے گھر بھیجتا تھا۔ اس رات جب تک کوئی اس کو مخاطب نہ کر لیتا تب تک وہ بالکل بند ذہن کے ساتھ یہ گناہ کرتا تھا، شراب پیتا تھا اور ہر وہ عمل کرتا تھا جو مسلمانوں کے لیے حرام قرار دیا گیا ہے۔ اور پھر صبح فجر کی اذان سے پہلے وہ تمام طوائفیں وہاں سے نکل جاتی تھیں اور اذان ہوتے ہی وہ واپس دنیا کی طرف لوٹ آتا تھا۔ معزز بزرگ کی باتیں سن کر اس کا دل بند ہو گیا تھا۔ وہ سر اس بات میں ہلاتے ہوئے بولا، آپ ٹھیک بول رہے ہیں۔ ہر منگل کے بعد جب میں صبح بیدار ہوتا تھا تو میرے کپڑے خراب ہوتے تھے، میں اٹھتے وقت اپنے جسم میں درد محسوس کرتا تھا۔ بدھ والے دن میرا جسم ہمیشہ تھکن سے چور رہتا تھا۔ مجھے یہ بات معلوم نہیں تھی، لیکن آج آپ کے منہ سے یہ باتیں سن کر مجھے اندازہ ہو گیا ہے۔ لیکن بزرگ صاحب، اس کا طور کیا ہے؟ وہ آدمی پریشان نظر آ رہا تھا۔ جب ایک دیندار شخص کو یہ بتایا جائے کہ تم انجانے میں یہ گناہ کر رہے تھے تو اس کے دل پر کیا گزرتی ہے؟ سلطان اس چیز سے بخوبی واقف تھے۔ معزز بزرگ نے انہیں یہی ہدایت کی تھی کہ محض ایک روز منگل والے دن اپنا گھر چھوڑ کر کسی مسجد میں ٹھہرو یا پھر ہمارے پاس آ جاؤ۔ اس گھر میں نہ رہنا تاکہ اگر تمہارا دماغ بند بھی ہو تب بھی کوئی تمہاری مدد کر سکے اور تم گناہ کی طرف راغب نہ ہو۔ چند دن تمہیں ایسا کرنا ہوگا، اس کے بعد دھیرے دھیرے اس کا توڑ ہوتا چلا جائے گا۔ کیونکہ سلطان نے فوراً ہی وزیر کے ہمراہ اس یہودی کو گرفتار کیا تھا جو کالے جادو کا سہارا لے کر یہ غلط کام انجام دے رہا تھا۔ انتھک محنت کے بعد اور کچھ معزز بزرگ کی ہدایتوں کے بعد انہوں نے 2 یہودیوں کو پکڑا تھا جو مسلمانوں کا لباس پہنے مسلمانوں کو ہی گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ سلطان کا بس نہیں چل رہا تھا ان یہودیوں کا سر در سے جدا کر دیں، لیکن اس پل انہوں نے سمجھداری کا مظاہرہ کیا تھا۔ اپنے غصے پر قابو کر کے انہوں نے ان یہودیوں کی مدد سے ہی ان کے سربراہ کو پکڑا تھا اور بنا سوچے سمجھے اور مہلت دیے بغیر ان کا سر قلم کر دیا تھا، اور وہی سجدہ ریز ہو گئے تھے۔ انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا تھا کہ انہوں نے اپنے ہی ہاتھوں سے ان تمام لوگوں کو ختم کر دیا تھا جو دین اسلام کو غلط ٹھہرا رہے تھے، مذہب کو بدلنے کے لیے پیسے دے رہے تھے۔ اور بے شک ایسے لوگوں پر 1000 بار لعنت قرار دی گئی ہے۔ اور اس شخص کو بھی سلطان نے پھانسی پر چڑھا دیا تھا جس نے کالے جادو کا سہارا لے کر ایک دیندار شخص کی زندگی کو برباد کیا تھا، جبکہ وہ آدمی سجدہ ریز ہو کر زاروں کی طرح رویا تھا۔ کئی منگل وہ معزز بزرگ کے در پر ہی آ جایا کرتا تھا۔ شروعات میں اس کا دماغ بالکل سن ہو جاتا تھا، وہ عورتوں کی خواہش ظاہر کرتا تھا، لیکن جب اسے پیچھے سے پکارا جاتا تھا تو وہ ہوش میں آ جاتا تھا۔ دھیرے دھیرے اس کا علاج ہوتا گیا اور وہ زندگی کی طرف لوٹ آیا۔ لیکن جب بھی سلطان کی ملاقات کبھی اسے ہوتی تھی تو اس کی آنکھیں جھکی ہوتی تھیں، ندامت اور شرمندگی اس کے انگ انگ سے نظر آتی تھی، کیونکہ سلطان اسے محض ایک ہی بات سمجھاتے تھے، اللہ کی راہ میں بہت آزمائشیں آتی ہیں
اور جو شخص ان آزمائشوں پر ٹھہرا رہتا ہے وہی شخص اللہ کے نزدیک ہے اور انشاءاللہ مستقبل میں اس کے لیے بہتری ہے۔ جن دوستوں نے اس کہانی کو مکمل سنا ہے وہ کامنٹ سیکشن میں اپنا نام اور اپنے شہر کا نام ضرور لکھیے گا۔ میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سب کے کامنٹس ریڈ کروں گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھا کریں۔ اللہ نگہبان۔